बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। कल मैंने फ़राह शहज़ादी के हवाले से स्टोरी पर बात की थी और ये हक़ाइक़ सामने आए थे कि करोड़ों रुपए मालियत के तोहाइफ और कर्ज़ों का तबादला आपस में मियाँ बीवी ने किया इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में। फिर ये बात भी सामने आई थी कि फ़राह खान के अपने असासों में 4 गुना इजाफा हुआ। 23 करोड़ के जो असासे थे वो तकरीबन 97 करोड़ के हो गए। फिर ये खबर भी सामने आई थी कि उनके ख़ानदान के असासों में भी इजाफा हुआ गैर मामूली। और 2019 में इमरान खान साहब ने जो एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ कराई थी उसमें 32 करोड़ 47 लाख रुपए 87 लाख रुपए तकरीबन काला धन सफ़ेद किया था फराह खान साहिबा ने खुद, और उनके शौहर एहसन जमील गुज्जर ने 2 करोड़ रुपए का काला धन सफ़ेद किया था। सुसर बहन और बहनोई ने भी इस एमनेस्टी स्कीम का फ़ायदा उठाया था और उनकी जो बहन है पिछले कुछ अरसे में 3 साल में 3.5 साल में जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी उन्होंने एक हाउसिंग सोसाइटी में 15 प्लॉट लिए, डीएचए में 3 प्लॉट लिए, 8 करोड़ 40 लाख रुपए का ज़र मुबादला हासिल किया। और वो किस तरह से हासिल हुआ, उसके क्या ज़राए थे, या अभी तक कोई बात सामने आ नहीं सकी। अब आपको याद होगा कुछ दिन पहले इमरान खान साहब ने एक स्टेटमेंट दिया था कि फराह खान के पास ना तो कोई वजारत थी ना कोई ओहदा था, वो करप्शन कैसे कर सकती है, अगर किसी के पास कोई सबूत है तो सामने लाएं। यही बात कल मेरे शो में उस्मान डार साहब ने की थी। क्या कहा था सुनिए। क्या को इस फराह खान का कोई नोटिफिकेशन दिखाते पहले कि फराह खान के पास ये पावर थी, ये इख्तियार था पाकिस्तानियों, ये मिस यूज ऑफ पावर किया फराह खान ने, फला फला ओहदे पे थी, फला फला उसके पास पोजीशन थी, फिर तो समझ भी आती है कोई लूट मार कर गया। फराह खान वो खतून है पाकिस्तानियों जिसके पास कोई ओहदा ही नहीं था सिर्फ। और इस पर मैंने ये जवाब दिया था कि अगर आप ओहदे की बात करते हैं, इतनी सादा बात नहीं होती है कि अगर किसी के पास कोई ओहदा नहीं है, वजारत नहीं है तो फिर वो करप्शन में इन्वॉल्व नहीं हो सकता। बहुत सारे फ्रंट मैन होते हैं, वो लोग जो मुख्तलिफ हलकों में बैठे होते हैं, जिनके पास पावर होती है, अथॉरिटी होती है, पॉलिटिशियन होते हैं, वजीर होते हैं या कोई और सरकारी ओहदा होता है, उनके फ्रंट मैन भी होते हैं और वो फ्रंट मैन के नाम पर बहुत सारी ट्रांजेक्शन होती हैं। बाद में पता चलता है जाके कि क्या किकबैक्स मिली थी, क्या कमीशन मिले थे, क्या करप्शन हुई थी, क्या फ्रॉड हुआ था। तो ये इतना सादा नहीं है। इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी होनी चाहिए। ओहदा बज़ाहिर तो मकसूद चपड़ासी के नाम पे भी कोई नहीं था। क्या मकसूद चपड़ासी कोई वजीर था, मुशीर था, सफीर था? वो आदमी जिसके अकाउंट में तनख्वाह उसकी जाती थी 7,000 रुपए और बाद में मैक्सिमम 25,000 रुपए हो गई थी, उसके अकाउंट से 1 अरब से ऊपर रकम बरामद हुई और इल्जाम गया मियां शहबाज शरीफ साहब के ऊपर। तो अगर मकसूद चपड़ासी जो मुलाजिम था मियां शहबाज शरीफ साहब की मिल में, उसके अकाउंट में अरबों रुपया डिटेक्ट होने से मियां शहबाज शरीफ साहब के ऊपर उंगली उठ सकती है, तो फराह खान साहिबा जो कि इमरान खान साहब का निकाह जिनके घर पर हुआ था, जो खातून अव्वल साहब का जो थी उनकी सहेली थी इमरान खान साहब से निकाह होने से पहले, खातून अव्वल की, जिनकी रसाई सीएम ऑफिस तक थी, जिनकी रसाई पीएम ऑफिस तक थी, जिनकी रसाई बनी गाला तक थी, तो क्या उनके भी कोई ताने बाने जुड़ सकते हैं? या फिर इंक्वायरी होनी नहीं चाहिए, इन्वेस्टिगेशन होनी नहीं चाहिए? हम बात ही ना करें फराह खान के हवाले से। बात करना जरूरी है, बात करना बनती है। अगर कोई करप्शन नहीं हुई है तो आप सामने आए, हम पूरा आपका मौकिफ चलाएंगे। अच्छा, अब ये जो कहते हैं ना कि कोई नोटिफिकेशन दिखाएं, कोई ओहदा दिखाएं, कोई वजारत दिखाएं, लेकिन जब मकसूद चपड़ासी की बात थी तब क्या कहते थे? 3.7 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते थे शहजाद अकबर साहब, दीगर लोग, और वो तमाम लोग जो तब बात करते थे। मैं थोड़ी देर में आपको बताता हूं कि अभी वो बात करने के लिए तैयार नहीं है फराह खान के इशू में। दिखाएगा जी पीटीआई क्या कहते। तो अगर फालूदे वाले के थ्रू करप्शन हो सकती है, पापड़ वाले के थ्रू करप्शन हो सकती है, चीनी वाले के थ्रू करप्शन हो सकती है, मकसूद चपड़ासी के थ्रू करप्शन हो सकती है, तो किसी करीबी दोस्त के जरिए से भी करप्शन हो सकती है। मैं ये नहीं कह रहा करप्शन हुई है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि करप्शन हुई है नहीं हुई है, और अगर हुई है तो उस करप्शन का फ़ायदा सिर्फ उसको मिला है बज़ाहिर जिसका नाम सामने आ रहा है, यानी कि फराह शहज़ादी, या किसी और को भी मिला है। अच्छा, फिर कल एक और स्टोरी पे मैंने बात की थी इस हवाले से, वो 200 कनाल 6 मरले की ज़मीन जो फराह शहज़ादी साहिबा के नाम पर निकली है, और उसके हवाले से उस्मान डार साहब ने कल क्या कहा था ये भी सुनना। इनकी इस हद तक इंटरफेरेंस थी, अगर उनके नाम से कोई मशकूक ट्रांजैक्शन सामने आती है और वो लोग खान साहब के करीब थे, तो खान साहब को उससे अपने आप को साइडलाइन करना पड़ेगा और उन लोगों को भी एहतसाब के लिए पेश करना पड़ेगा। एहतशाम, मेरा भी ये पॉइंट है कि मलक रियाज साहब का ट्वीट आ चुका है, सारी ट्रांजैक्शन जो कुछ भी है वो रिवर्स हो चुका है। एक यूनिवर्सिटी के लिए जमीन दी गई थी, अब इसमें से क्या निकालना है आप लोगों ने? एक चीज ही खत्म हो। अब उस्मान डार साहब कह रहे थे कि मेरा पॉइंट ये है कि सारी ट्रांजैक्शन रिवर्स हो चुकी है, तो इसमें से आप लोगों ने क्या निकालना है, क्या निकलता है मैं आपको बता देता हूं। लेकिन आज हमने फवाद चौधरी, शिबली फराज, अली नवाजवान, हमाद अजहर, शहबाज गिल, इन तमाम लोगों को कहा है कि आएँ, इसमें से क्या निकलता है इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। बट नोबडी इज रेडी एंड विलिंग टू डिस्कस अबाउट दिस। व्हाई?
آپ لوگ تو ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, آپ لوگ بات کرتے ہیں اینٹی کرپشن ڈرائیو کی, تو اگر کوئی کرپشن نہیں ہوئی ہے تو آئے سامنے دلیری سے بیٹھیں, سوالوں کے جواب دیں, بلکہ آپ بتائیں کہ ہمیں یہ غلط فہمی ہے اور ہم اپنے آپ کو درست کر لیں گے. لیکن یہ جو حقائق ہیں, عثمان ڈار صاحب نے کہا کہ ریورس ہو گیا. اچھا جی, ریورس کب ہوا میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں, اس کے بعد اپنے مہمان کی طرف جاؤں گا. زمین جو ہے 200 کنال 6 مرلے علی ریاض ملک, بزنس ٹائکون ملک ریاض حسین کے جو صاحبزادے ہیں, انہوں نے فرح شہزادی کے نام پہ کی ہے. 100 کنال تقریباً 10 مارچ 2021 کو کی ہے, اور باقی 100 کنال تقریباً 26 اگست 2021, یعنی کہ مارچ 2021 اگست 2021 میں زمین فرح شہزادی کے نام پر ہو گئی ہے. اب سوال یہ ہوا تھا کہ یہ ٹرانزیکشن کیوں ہوئی ہے, کس نے کی ہے, کتنے میں کی ہے, کیا اس کے محرکات تھے, کیا یہ تحفہ تھا, کیا یہ رشوت تھی, کیا یہ ٹرانزیکشن تھی, کیا یہ ڈونیشن تھی. تو اس کا جواب آیا ملک ریاض حسین صاحب کی طرف سے اس ٹویٹ کی شکل میں, جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو زمین ہے میں پرائیویٹلی اون کرتا ہوں, اور یہ میں نے ڈونیشن دی تھی یونیورسٹی کو ویلفیئر پرپس کے لیے, اور بعد میں یونیورسٹی کی لوکیشن کیونکہ چینج ہو گئی تو لہٰذا اب ہم یہ زمین واپس لے رہے ہیں. اب یہ جو ان کی جسٹیفیکیشن ہے ملک ریاض حسین صاحب کی, کس طرح سے درست نہیں ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. کیسے درست نہیں ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ وہ کہتے ہیں زمین اس وجہ سے میں نے یونیورسٹی کو دی تھی. پہلا سوال یہ ہے کہ اگر یونیورسٹی کو دی تھی تو یونیورسٹی کا جو ٹرسٹ ہے زمین تو اس کے نام پر ہونی چاہیے تھی. وہ ذاتی طور پر فرح شہزادی صاحبہ کے نام پر کیسے ہوگی, کیوں ہوگی؟ چلو اگر اس چیز کو ہم مان بھی لیں کہ آپ نے فرح شہزادی کو اس لیے دی کہ ایونچولی وہ ٹرسٹ کے نام پہ کر دیں, آگے بڑھتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ زمین یونیورسٹی کو دی تھی, بعد میں یونیورسٹی کی جگہ تبدیل ہوئی, اس وجہ سے اب ہم فرح شہزادی سے واپس لے رہے ہیں. لیکن میرا ریکارڈ مجھے بتاتا ہے کہ جس یونیورسٹی کی زمین کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں کہ زمین فرح شہزادی کو دی تھی, بعد میں جگہ تبدیل ہوگی, لوکیشن تبدیل ہوگی, تو یونیورسٹی القادر جو ہے اس کو تو زمین آپ 2019 میں دے چکے تھے. 458 کنال موضع بکرالا تحصیل سہاوا ڈسٹرکٹ جہلم میں 2019 میں آپ یونیورسٹی کو زمین دے چکے تھے. زمین تو 2019 میں یونیورسٹی کو ملک ریاض حسین صاحب دے چکے تھے. جو وہ ٹویٹ میں کہہ رہے ہیں نا کہ یہ زمین میں نے فرح شہزادی کو یونیورسٹی کے لیے دی تھی, بعد میں جگہ تبدیل ہوئی, بعد میں 2021 کے بعد میں جگہ تبدیل ہوئی تو اب ہم واپس لے رہے ہیں. لیکن 2021 سے پہلے 2019 میں زمین 448 کنال ملک ریاض صاحب یونیورسٹی کو ڈونیٹ کر چکے تھے. تو اگر 2019 میں آپ زمین آلریڈی یونیورسٹی کو ڈونیٹ کر چکے تھے تو 2021 مارچ اور اگست میں فرح شہزادی کو کیسے زمین دے رہے تھے یونیورسٹی کے نام پہ؟ That is a big question. یہ ٹائم لائن میں کانٹرڈکشن ہے. اور زلفی بخاری صاحب وہ زمین ٹرسٹ کے نام کر بھی چکے ہوئے تھے. تو یہ کوئی بنتی نہیں ہے لاجک جو ملک ریاض حسین صاحب نے دیا ہے کہ یہ ہم نے اس لیے فرح شہزادی کو دی تھی کیونکہ یہ یونیورسٹی کو دینی تھی. بھئی یونیورسٹی کو آپ 2 سال پہلے زمین دے چکے ہوئے تھے, یہ 2 سال بعد آپ ان کے ذاتی نام پر کر رہے ہیں. تو سوال پھر اٹھتا ہے کیوں کر رہے ہیں, کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ یہ تحفہ تھا, یہ ڈونیشن تھی, یہ کمیشن تھی, یہ کسی کام کے لیے دیا گیا تھا. میں نہیں کہہ رہا کہ کوئی کرپشن ہے, سب کچھ ہوا, میں صرف سوال اٹھا رہا ہوں کہ یہ تھا کیا. میرے ساتھ ہیں نعیم حنیف صاحب, بیورو چیف. نعیم صاحب بہت شکریہ, آپ نے بھی اسٹوری کے اوپر بڑا کام کیا اور میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے بیپرز وغیرہ بھی دیے. تو یہ پی ٹی آئی والے آئے نہیں رہے, فواد چوہدری صاحب, شبلی فراز, علی نواز اوان, حماد اظہر, شہباز گل, ان سب کو میں نے کہا ہے کہ سر آئیں ادھر بیٹھیں, آپ کو بھرپور موقع دیں گے, اس کو کلیئر کر دیں نا. عمران خان صاحب کا نام اچھا ہے, انبلیمشڈ ریکارڈ ہے, اس کا اثر ان تک جا سکتا ہے, لیکن وہ نہیں آ رہے. آپ کی معلومات کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیرسٹر صاحب, سب سے پہلے جو ہے پی ٹی آئی کے جو لوگ بھی آپ کے شو میں اس سے پہلے آ چکے ہیں وہ ایک ہی موقف اختیار کرتے ہیں کہ فرح جو ہے ان سے عمران خان صاحب کا کیا تعلق ہے. ابھی آپ نے شروع میں بتا بھی دیا, میں تھوڑا سا اس پہ روشنی پہلے ڈالنا چاہوں گا کہ کیوں فرح کو ہم اتنا ڈسکس کر رہے ہیں, اتنا ٹائم کیوں دے رہے ہیں. اتنا بڑا شو ہے آپ کا, اتنے بڑے چینل پہ بیٹھ کے ہم جو ہے وہ ایک گھنٹہ جو ہے یا پورا سیگمنٹ کیوں ڈسکس کر رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے بیرسٹر صاحب کہ فرح وہ خاتون ہے جنہوں نے پہلی مرتبہ سابق خاتون اول کو سابق وزیر اعظم عمران خان سے ملوایا تھا. پہلی ملاقات جو ہے وہ فرح شہزادی فرح نے ان کی ملاقات کروائی تھی, اور فرح شہزادی کی جو ملاقات تھی اس میں اس وقت وزیر اعظم پاکستان کے مشیر اون چودھری اور ان کی اہلیہ جو ہیں انہوں نے یہ ملاقات کروائی تھی. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جس طرح کسی شہر میں ایک ایس ایچ او لگوا کے, کسی علاقے کا کوئی ڈی پی او لگوا کے, کسی ضلع کا کوئی آر پی او لگوا کے لوگ کرپشن کرتے ہیں,
फरज शहजादी ने अपना वजीर आला लगवा के करप्शन का आगाज किया 3.5 साल कबल इस सूबे के अंदर। यानी कि उस्मान बुज़दार साहब को लगवाने में फरज शहजादी का किरदार। जी 100% फरज शहजादी ने साबिक खातून अव्वल के जरिए वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को वजीर आला बनवाया और इस शर्त पे बनवाया कि वो उनके लिए काम करेंगे, यानी कि उस्मान बुज़दार साबिक खातून अव्वल और फरज शहजादी के फ्रंटमैन हैं, बददस्तूर उनके फ्रंटमैन हैं। उनके भाई जो हैं तूर बुज़दार जो हैं वो इनके लिए काम करते रहे। नहीं सर, जब हम फ्रंटमैन का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मैंने मतलब कि आपने स्पेसिफिकली क्योंकि उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से इस्तेमाल किए, एविडेंस क्या है हमारे पास? एविडेंस बहुत आएंगे, अभी तो आगाज है। अभी तो ये 206 कनाल जमीन हमने डिस्कस की है, 2 दिन पहले हमने ये ब्रेक की है, उसके बाद ये 460 कनाल अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट वाली चीज आ गई है। अभी कल मैंने स्टोरी दी है 12 गाड़ियां सिर्फ फरज शहजादी के नाम पे हैं, जिनमें 3 पोर्शे गाड़ियां हैं। लेकिन वो कहते हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत आने से पहले पोर्श हमारे पास थी, एक 2013 में, एक 2015 में। नहीं, उसके बाद तकरीबन 7 गाड़ियां जो एहसन जमील गुज्जर साहब के नाम पे रजिस्टर हैं, वो गाड़ियां इमरान खान साहब की हुकूमत बनने के बाद आई। ये जो 206 कनाल ज़मीन है, आप पहले से बता चुके हैं, ये सारा मामला 2021 का है। ये 2021 में ट्रांसफ़र की गई ज़मीन, उसके बाद इनके बैंक अकाउंट्स की डिटेल्स आ रही हैं। मैं आपको बताता हूँ, फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं, उन्होंने सबसे पहले इस सारे माजरे से पर्दा उठाया। और उससे भी कबल एक शख्सियत का मैं जिक्र करना चाहूँगा। नवंबर में एक बड़े इदारे की एक सरबराह को तब्दील किया गया था। साबिक सरबराह के होते जो है इस सारे मामले पे पर्दा डाल दिया गया था। जैसे ही उनको तब्दील किया गया और उस इदारे का नया सरबराह तैनात किया गया, ये सारे मामला सामने आना शुरू हो गए। ओन चौधरी का मैंने जिक्र इसलिए किया था कि मैंने ओन चौधरी को 126 दिन के धरने में कंटेनर में जब साबिक वज़ीर आज़म के कैबिन में देखा था, उस वक्त वो न्यूट्रल साफ़ियों को भी बुलाया करते थे इमरान खान साहब। तो उस वक्त मेरे साथ आरिफ हमीद भट्टी भी थे, उस वक्त मुबशर लुकमान थे। ये सारे गवाह हैं कि पानी अगर बाहर से आता था इमरान खान साहब के लिए, तो पहले ओन चौधरी उस बोतल को खोल के सिप लेते थे। कॉफ़ी आती थी तो पहले वो चेक करते थे कि इसमें कोई चीज़ तो नहीं मिलाई गई, फिर जो है वो इमरान खान साहब वो कॉफी और पानी पीते थे। ये अभी वो शहबाज शरीफ साहब के इस वक्त वो शहबाज शरीफ साहब के फोकल पर्सन है। ओन चौधरी जो है, उनके होते हुए किसी तरह की तहकीकात आपको, मुझे, ये हमारा काम है, वो तो हम करते रहेंगे। जरूरत ही नहीं है किसी चीज की। फिरदौस आशिक अवान का कसूर ये था कि तमाम मामला से, लेकिन ओन चौधरी की तरफ से अभी तक कोई ऐसे स्टेटमेंट एविडेंस सामने आए नहीं। देखिए, उनको स्टेटमेंट देने की जरूरत नहीं है, वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान को तमाम तर चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं। वो कर रहे हैं, ये आपकी खबर है? जी, ये मेरी खबर है। वो तमाम तर सबूत इस 206 कनाल जमीन से लेके 460 कनाल वाले केस का, इन सारी गाड़ियों का, ट्रांसफर पोस्टिंग का, दुबई में किस तरह से पेमेंटें होती रही, किन अकाउंट्स में पेमेंटें होती रही, और जिस शख्सियत का जो हम बात कर रहे थे प्रोग्राम से पहले के नाम नहीं लिया जाता, उनके नवासे हैं यू ब्लॉक में, बिलाल उनका नाम है। बिलाल के जरिए किस तरह से पेमेंटें होती थी, किन बॉक्सेस में कैश पेमेंटें जाती थी, और फॉरेन करेंसी जो अकाउंट है उनकी डिटेल्स क्या हैं वो। अच्छा, मुझे एक बात बताएं नईम साहब, ये जो ज़मीन है 200 कनाल 6 मरले, जिसके हवाले से मलिक रियाज हुसैन साहब ने ये ट्वीट किया है कि ये मैंने यूनिवर्सिटी को दी थी, वो तो रिकॉर्ड बिल्कुल उसको कॉन्ट्रडिक्ट करता है, क्योंकि यूनिवर्सिटी को तो 2019 में वो ज़मीन 450 कनाल दे चुके थे। ये ज़मीन फरज शहजादी के नाम 2021 मार्च और अगस्त में 2 ट्रांजेक्शन 100 कनाल में हुआ है। कोई खबर अभी तक सामने आई कि ये ज़मीन फरज शहजादी के नाम क्यों हुई थी, क्या वजह क्या थी? ये अमानतन उनके नाम की गई थी। मसलन ये ज़मीन जो है दर हकीकत किसी और को गिफ्ट की गई थी। वक्ती तौर पर अमानतन ये ज़मीन फरज शहजादी और फरा गोगी के नाम ट्रांसफ़र की गई थी, जो वक्त आने पर उस शख्सियत के नाम ट्रांसफ़र होनी थी जिसे मलिक साहब ने नवाजा था, जिसको वो ज़मीन गिफ्ट की गई थी। मलिक साहब जो अब ये कहते हैं कि ये सारा प्रोसीजर ट्रांसफ़र का हमने स्टॉप कर दिया, कैंसिल कर दिया, कब्जा वापस ले लिया, हो चुका है? बिल्कुल नहीं हुआ, अभी तक नहीं हुआ। अभी तक नहीं हुआ। यानी कि मलिक साहब कल के ट्वीट में कह रहे हैं कि ये यूनिवर्सिटी को ज़मीन दी थी, हमने वापस ले ली। मैं बिल्कुल, वो जो सियालकोट वाले मेहमान थे हमारे, डार साहब, उस्मान डार साहब, कल मेरे शो में जी जी, उनको मैं सुन रहा था अभी। वो मलिक साहब के ट्वीट को कोई तोबा नाउज़बिल्ला कुछ इस तरह की चीज पेंट कर रहे थे। अगर मलिक साहब ने ट्वीट कर दिया है तो फिर इसका मतलब है कि बात ही खत्म हो गई ना, फिर तो इशू ही खत्म हो गया, स्कैंडल ही खत्म। भाई मलिक साहब पे तो इल्जाम है,
मलिक साहब अपना मौकफ दे रहे हैं और मलिक साहब ये पहले तो मलिक साहब ने ये कहा कि इस तरह का कोई वाकया ही नहीं है, इस तरह का कोई माजरा ही नहीं है, जो उनके साहबजादे हैं वो 1 साल से पाकिस्तान आए ही नहीं है, उनके दस्तखत मौजूद हैं, उनके अंगूठे मौजूद हैं। अगर स्क्रीन पे डॉक्यूमेंट्स दिखाएं हमारे प्रोड्यूसर तो वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। ये 2021 की ट्रांजैक्शन। बैरिस्टर साहब ये आप कहते हैं कि इस बोल कुछ ना बोल, ये अभी आगाज है। ये तो 206 कनाल और 460 कनाल ट्रस्ट की जमीन का अभी हम माजरा लेके बैठे हैं। आप यकीन करें कि अभी साबिक वज़ीर पंजाब जो हैं उनकी चीजें जब सामने आएंगी तो 90% चीजों के पीछे आपको फरज शहजादी, एहसन जमील गुज्जर और ये पूरा गैंग मिलेगा। और फरज शहजादी साहिबा के जो हस्बैंड हैं उन्होंने अपना मौकफ दिया कुछ चैनल्स पे आके पिछले दिनों। उन्होंने कहा जी कि वो उनका कारोबार था, जबकि अपने वालिद का जो उनका स्टेटमेंट है इकबाल गुज्जर साहब का, जिनका ताल्लुक PMLN से है, जो MP हैं पंजाब असेंबली में, उन्होंने जो इंटरव्यू दिया समा को, उनका ये कहना कि मेरा ताल्लुक नहीं है। नहीं बैरिस्टर साहब, उन्होंने एक बड़ी खौफनाक बात की। उन्होंने कहा कि ये गैंग है खवातीन का जो राइजिंग स्टार्स को टैप करती हैं और उनके जरिए करप्शन करती हैं। चले मुझे ये बताएं कि अभी अगली स्टोरी जो मैं इसी हवाले से करने लगा हूं, वो रिंग रोड की जो स्कैंडल है जो सामने आया था, उसमें भी फरज शहजादी का नाम आ गया। मतलब कि अजीबोगरीब बात है कि अगर एक खातून जो है उसके पास कोई ओहदा नहीं था, वो वजीर नहीं थी, प्राइम मिनिस्टर साहब का ये कह चुके हैं वो करप्शन कैसे कर सकती हैं, 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं, बार बार खबरें आ रही हैं। लेकिन वो नेक्स्ट सेगमेंट है, उसके हवाले से मैं बात करूँगा। लेकिन मुझे ये बात फैक्ट है कि फराज शहजादी के असासों में इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 4 गुना इजाफा हुआ है, 4 गुना से ज्यादा इजाफा हुआ। ये बात फैक्ट है कि एमनेस्टी स्कीम जो 2019 में इमरान खान साहब ने मुतारिफ कराई थी, उसमें 32 करोड़ 87 लाख रुपए का काला धन फराज शहजादी ने सफेद किया, 2 मरतबा किया, बिल्कुल किया। ये बात फैक्ट है कि एहसन जमील गुज्जर ने 2 करोड़ रुपए का काला धन सफेद किया, बिल्कुल किया। ये बात फैक्ट है कि सुसर बहन और बहनोई ने भी एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठाया, बिल्कुल। मुसर्रत शहजादी उर्फ मीशा, ये बात फैक्ट है कि बहन ने इस दौर में 15 प्लॉट एक हाउसिंग सोसाइटी में बनाए हैं, DHA में 3 प्लॉट लिए हैं, 8 करोड़ 40 लाख का बाहर से ज़र मुबादला है जिसका कोई सोर्स अभी तक ट्रेस नहीं हो सका। कोई सोर्स ट्रेस नहीं हुआ। वो हाउसिंग सोसाइटी LDA है, बिल्कुल 15 प्लॉट उसमें। तो फिर इन्वेस्टिगेशन तो बनती है, इन्वेस्टिगेशन बनती है और PTI वालों का आना भी बनता है यहाँ, बिल्कुल बनता है। आज किसी के अकाउंट में 5 लाख की अमाउंट आती है ना, सही, तो उसको बुला लिया जाता है। बहुत शुक्रिया, कीजिए। बहुत शुक्रिया नईम हनीफ साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। एक ब्रेक के बाद रिंग रोड स्कैंडल के हवाले से बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक टू आवाज। खवातीन और हज़रात, पिंडी में रिंग रोड बननी थी और बैंक ऑफ चाइना जो है वो बिल्कुल तैयार था कि हम इसके लिए इमदाद आपको देंगे, इमदाद करेंगे, आप पिंडी की रिंग रोड बनाएं। और ये रिंग रोड का जो ओरिजिनल प्लान था वो 40 किलोमीटर की रिंग रोड थी, लेकिन बाद में इंकशाफ ये हुआ कि वो जो 40 किलोमीटर की रिंग रोड थी उसको 65 किलोमीटर पर ले जाया गया। और क्यों ले जाया गया कि उस रिंग रोड को लंबा किया गया ताकि बहुत सारी ऐसी ज़मीनें जो इर्द गिर्द की हैं वो रिंग रोड के पास आ जाएं और उन ज़मीनों की कीमतें ऊपर चली जाए। इसके ऊपर इमरान खान साहब ने तहकीकात को ऑर्डर कर दिया, DG एंटी करप्शन को, नैब में भी ये बात चली गई। कमिश्नर रावलपिंडी उस वक्त के जो है वो अरेस्ट भी हुए। जुल्फी बुखारी साहब का नाम आया बीच में कि उनके रिश्तेदारों की ज़मीन आसपास थी जो मुस्तफ़ीद हो सकते थे। ये जो 25 किलोमीटर एक्स्ट्रा रिंग रोड में डाले गए हैं, तो जुल्फी बुखारी साहब ने खुद अपना इस्तीफ़ा दे दिया। गवर्नर गुलाम सरवर साहब जो वज़ीर थे इमरान खान साहब के, उनका भी नाम बीच में आ रहा था। अच्छा, गुलाम सरवर साहब ने क्या कहा एक जगह पे इस हवाले से, ये सुने। एक और कुलीग जुल्फी बुखारी, ज़रूर उनके वो ननिहाल हैं, उन्हें कोई डिफेंड नहीं कर रहा, लेकिन हकीकत बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जो संजानी ज़िगज़ैग है वहाँ भी सोसाइटीज़ थी और सोसाइटीज़ की ज़मीन एक्वायर करना ज़्यादा महंगी। यानी कि गुलाम सरवर साहब ये कह रहे थे कि हमारे जो कुलीग हैं जुल्फी बुखारी साहब, उनके ननिहाल की वहाँ पे आसपास ज़मीन है लेकिन कोई करप्शन के सबूत नहीं है, लेकिन इतना एडमिशन था कि ज़रूर उनके ननिहाल की वहाँ पे आसपास। और जुल्फी बुखारी साहब ने खुद से इस्तीफ़ा भी दे दिया। अब इंक्वायरी तहकीकात अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी, नैब की तरफ से कोई रेफरेंस आया नहीं, लेकिन सवाल ये ज़रूर पैदा होता है कि जो तरक्याती मनसूबे होते हैं जिनको बैंक ऑफ चाइना जो है इमदाद देने के लिए तैयार था, उसमें इस तरह की बातें क्यों होती हैं आखिरकार बदकिस्मती से हमारे मुल्क में। अब एक जो बड़ा इंकशाफ सामने है वो क्या है, वो ये है
کہ فرح شہزادی صاحبہ نے رنگ روڈ پنڈی کے اعلان سے ٹھیک ایک ہفتہ پہلے کروڑوں روپے کی جائیداد خریدی ہے اس کے ارد گرد. جو چکری اور روات کا انٹرچینج تھا رنگ روڈ سنگم پہ, انہوں نے تقریباً 200 کنال کا رقبہ خریدا. زمین 2 کروڑ 60 لاکھ روپے میں خریدی, شاہد محمود نامی شخص سے خریدی. اور جب یہ سکینڈل سامنے آیا تو فرح خان صاحبہ نے زمین 1 ارب کی بیچ دی. اور اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ فرح خان کو کیسے پتا چلا تھا کہ ٹھیک ایک ہفتے بعد یہ رنگ روڈ کا منصوبہ یہاں پہ اناؤنس ہونے والا ہے. اب یہ عجیب بات ہے نا, مجھے نہیں پتا چلا, آپ کو نہیں پتا چلا, اور کسی کو نہیں پتا چلا, لیکن جب رنگ روڈ کا منصوبہ اناؤنس ہونے والا تھا پنڈی میں تو اس سے ٹھیک ایک ہفتہ پہلے 200 کنال فرح خان صاحبہ وہاں پہ خریدتی ہیں, 2 کروڑ 60 لاکھ روپے میں خریدتی ہیں, اور جب سکینڈل سامنے آتا ہے تو 1 ارب روپے میں بیچ دیتی ہیں. کیا اس میں کوئی کک بیکس چلنے تھے, کوئی کمیشنز چلنی تھی, ہونا کیا تھا؟ زاہد گشکوری میرے ساتھ ہیں, یہ سٹوری ہے, انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. بہت شکریہ گشکوری صاحب. کیا آپ کے پاس معلومات ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں بیرسٹر صاحب, میں نے آپ کا پورا پروگرام دیکھا ہے. ہر آئے گھنٹے کے بعد جو انویسٹیگیشن ہم ایز اے رپورٹر اسلام آباد میں کر رہے ہیں, ایک نئی بات اور نیا سکینڈل اور نیا سکیم سامنے آ رہا ہے اس سٹوری میں. گزشتہ 4 دن سے کافی ڈاکومنٹ ہمیں سورسز سے ملے تھے, اس کی ویریفیکیشن میں لگا ہوا تھا. آج میرے پاس میراتھن 4 سٹوریز ہیں, آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا. یہ رنگ روڈ کی سٹوری بھی پیچھے رہ جائے گی, میں آپ کو اور بھی سٹوریز بتاؤں گا. یہ ایگزیکٹو ایک بورڈ میٹنگ ہوتی ہے, چیف منسٹر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کرتے ہیں, منظوری دیتے ہیں اس بورڈ میٹنگ میں, اور اس کے ایگزیکٹلی کچھ دن پہلے ہی یہ زمین خرید لی جاتی ہے. 200 کنال زمین جو کہ بالکل جہاں سے یہ شروع ہونا تھا منصوبہ وہاں پر خریدی گئی. جس طرح آپ نے نام بتایا اس شخص سے خریدی گئی. وہ شخص کون ہے میں اس کو بھی ڈیفائن کر سکتا ہوں, لیکن بات آگے چلتے ہیں. اس سے یہ زمین خریدی گئی 2 کروڑ 60 لاکھ نام پہ خریدی تھی مارکیٹ ویلیو. جی فرح خان صاحبہ نے اپنے ذاتی نام پہ خریدی تھی 200 کنال زمین وہاں پہ شاہد محمود سے؟ بالکل ذاتی نام سے خریدی تھی. آپ کے ٹیلی ویژن سکرین پہ وہ ڈاکومنٹ آپ کے پروڈیوسر دکھا رہے ہیں جو خود انہوں نے خریدی تھی. کہاں سے یہ پیسہ آیا ہے, اس کے بعد یہ زمین 1 سال 2 مہینے بعد جیسے ہی یہ سکینڈل آتا ہے بیچ دی جاتی ہے. اور زمین کس کو بیچ دی جاتی ہے فرح خان کو کیسے پتا چلا تھا؟ آپ کو حیرانگی ہوگی, ایک بندہ جو کہ پٹواری ہے اس کو یہ زمین, اس پہ بھی جاتے ہیں, لیکن فرح خان کو کیسے پتا چلا کہ ٹھیک ایک ہفتے بعد یہاں پہ رنگ روڈ کا اعلان ہونے جا رہا ہے تو انہوں نے 200 کنال زمین وہاں پہ بیچ دی؟ کس نے بتایا؟ وہ تو نہ وزیر تھی نہ عہدہ تھا. انویسٹیگیشنز ہیں جو ابھی یہ انفارمیشن نہ صرف انفارمیشن تھی بلکہ جو ابھی سرکل میں جو کہ تحقیقاتی ادارے ابھی ایکشن سٹارٹ کرنے والے ہیں, اس میں 11 آپ کے ڈپٹی کمشنر اور کمشنر شامل ہیں, 7 ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سے مختلف, ایک پورا چارٹ ہے جن کی انویسٹیگیشن متوقع ہے, اور پورا ایک نیکسس تھا جس کی بنیاد پر یہ زمین صرف رنگ روڈ کی اس روات اور چکری میں نہیں. احتشام, میں آپ کو اور زمینیں بتاتا ہوں جو ابھی میڈیا کی یا پبلک ڈومین میں نہیں آئیں, جو خریدی گئی ہیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی ویریفیکیشن ہم آہستہ آہستہ کر رہے ہیں اور پبلک ڈومین میں پھر انفارمیشن دے رہے ہیں. آپ جو بنی گالا کی بات کر رہے تھے وہ 206 کنال تو ہے ہی ہے, اس میں آپ کو آج کی تازہ ترین لیٹسٹ ڈیٹیل بتاؤں گا. اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور بڑی خبر دیتا ہوں. اسی علاقے میں بنی گالا میں اس نے 40 کنال اور بھی زمین خریدی. وہ اب سے کم از کم صرف 5 مہینے پہلے خریدی ہیں جب ہم بات کر رہے ہیں, اور اپنے نام سے خریدی ہے وہ زمین, اور 3 کروڑ روپیہ وہاں پر دیا ہے. اس کی جو ویلیو اس وقت ہے وہ اسی کے نام پر ہے. اس طرح 40 کروڑ روپے گزشتہ 1.5 سال میں بنی گالا میں کی زمین انہوں نے خریدی ہے خود اپنے نام سے. 3 مختلف زمینیں, اور کن لوگوں سے خریدی ہے وہ میں آپ کو ڈیٹیل دے دیتا ہوں. اور آج تک یعنی کہ آج سے 3 گھنٹے پہلے میری ڈپٹی کمشنر اسلام آباد سے بات ہوئی جو کہ کسٹوڈین ہے سارے ریکارڈ کے. انہوں نے کہا کہ یہ زمین ابھی تک انہی کے نام پہ ہیں, کسی کو یہ کینسل نہیں ہوئی. یہ زمین فرحت شہزادی کے نام پر ہی ہے,
40 کروڑ روپیہ ادا کیا گیا ہے. معلوم نہیں کہ یہ پیسہ کس طرح کس ٹرانزیکشن سے, اور 2 مختلف جو بالکل ٹھیک ہے ڈی سی ریٹس ہیں زمینوں کے ادا باقی جو آپ کہہ رہے ہیں, جی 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 مکمل کر لیں, تو یہ کینسل نہیں ہوئے. اور دوسرا میں اہم بات یہ بتا دوں کہ اگر 8 سال سے انہوں نے اپنے ایک سٹیٹمنٹ میں بتایا کہ وہ باہر ہیں, ان کے لیے کسٹوڈین دیے گئے ہیں جن کو سپروائز کیا گیا تھا کہ وہ وہاں پر سگنیچر کریں سارے زمینوں کے, کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. میں وہ آپ کو نام بھی بتا سکتا ہوں. پھر اس سے آگے اگر آپ چلے جائیں, لیکن گشکوری صاحب ابھی جو میں نے ابھی جس سٹوری پر میں بات کر رہا تھا, نہیں بہاولپور نہ جائیں, ابھی رک جائیں کیونکہ ہمارے پاس وقت کی قلت ہے, لیکن ہم آپ کو لیتے رہیں گے. میں ریکارڈ آپ کو دے سکتا ہوں, ڈاکومنٹری پروف دے سکتا ہوں اس میں. آپ آئیے گا, آپ کو ہم دوبارہ شو میں انوائٹ کریں گے, آپ ریکارڈ کے ساتھ آئیے گا, اور دوسری بھی اگر کوئی ٹرانزیکشنز ہیں تو اس حوالے سے بھی. اور صرف زمین خرید لینا تو از ناٹ کرپشن, لیکن یہ پتہ لگنا چاہیے کہ زمین کیسے خریدی, اس کا سورس آف انکم کیا تھا, کس سے خریدی, کیوں خریدی, اس کے اندر کوئی مشکوک بات تو نہیں تھی, یہ کوئی کک بیک کمیشن تو نہیں تھا, کوئی رشوت تو نہیں تھی, کوئی تحفہ تھا, کوئی ڈونیشن تھی, یہ ساری باتیں. تو ابھی بہت ساری چیزیں بہت مشکوک ہیں, آگے انکوائری ہوگی تو پتہ چلے گا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو سینئر صحافی مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ویلکم بیک ٹو آواز. بات کرتے ہیں, عمران خان صاحب نے آج گفتگو کی ہے اور انہوں نے میڈیا کے حوالے سے کیا کہا ہے, الیکشن کمشنر کے حوالے سے کیا کہا ہے. کیونکہ وقت کی قلت ہے تو میں صرف چاہوں گا کہ ایک شاٹ ان کا ہم آپ کو دکھائیں جس میں وہ اپنا آگے کا پلان بتا رہے ہیں اور دعا کے حوالے سے بتا رہے ہیں. ہم سب دعا کریں گے اپنے ملک کی حقیقی آزادی کے لیے. آپ نے لوگوں کے پاس میرا پیغام لے کے جانا ہے, گلیوں میں, محلوں میں آپ نے لوگوں سے تبلیغ کرنی ہے. میں دعا کروں گا, میرے ساتھ ہوں گے مولانا طارق جمیل, حقیقی آزادی کے لیے دعا کریں گے. آپ کے لیے کوئی ریسٹ نہیں ہے. عید والے دن بھی جب نماز کے بعد عید ملے تو کان میں کہیں حقیقی آزادی کی جنگ لڑنی ہے ہم نے, کوئی ریسٹ نہیں کرنا. آج سب کو آج کہنا چاہتا ہوں کہ 20 لاکھ لوگ کم از کم میں اسلام آباد میں چاہتا ہوں. مظہر عباس صاحب بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. عمران خان صاحب کی اب یہ جو اسٹریٹجی ہے جس میں وہ ایک تو سڑکوں پر جا چکے ہیں, جلسے وہ کر چکے ہیں, اب وہ حقیقی آزادی کا نعرہ لگا رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ تبلیغ کریں, نماز تراویح کے بعد لوگوں کو کہیں, عید کی نماز کے بعد لوگوں کو کہیں. دوسری طرف میں دیکھ رہا تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب آج انہوں نے حلف اٹھایا فارن منسٹری کا, اور انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ خطرناک طریقے سے اپوزیشن کریں فلور آف دا ہاؤس پر آ کر, اور یہ ان کے اپنے ووٹر کا بھی نقصان ہے کہ ان کے جو ترجمان ہیں وہ پارلیمنٹ سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو عمران خان صاحب کی جو سیاسی حکمت عملی ہے اس ساری سچویشن میں, اس حکومت کے ہوتے ہوئے جس کو وہ امپورٹڈ گورنمنٹ کہتے ہیں, آپ اس پہ کس طرح سے تجزیہ کریں گے, درست ہے؟ شکریہ احتشام. دیکھیے, درست اور غلط کا مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ کہ ظاہر ہے عمران خان کی حکومت جس طریقے سے ہٹائی گئی ہے اس سے ظاہر ہے وہ ہرٹ ہیں. وہ ایک طریقے سے جب آدمی زخمی ہو جاتا ہے تو پھر وہ ظاہر ہے وہ اسی طرح ریئیکٹ کرتا ہے. اور وہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ اگر وہ اپنا ٹینیور پورا کرتے تو شاید جو آج کی حکومت ہے وہ زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوتی 2023 کے الیکشن میں, کہ اگر وہ اپنا 1 سال کا ٹینیور پورا کرتے اور پھر اس وقت کی اپوزیشن جو ہے وہ زیادہ بہتر اس میں آتی. کیونکہ ظاہر ہے جس وقت یہ گئے ہیں اس وقت ان کی گورنمنٹ کی جو گراف تھا وہ نیچے جا رہا تھا. اس کی ایک بڑی وجہ مہنگائی تھی جسے وہ کنٹرول نہیں کر پا رہے تھے تمام تر یقین دہانیوں کے باوجود. آج وہ ضرور یہ کہتے ہیں کہ جی ہم بہتر صورت ہے, لیکن ایسا نہیں تھا. حقیقت میں وہ ایک کرائسس میں تھے. تو اس سے تو ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس میں تو ان کو ایک لائف لائن مل گئی ہے. اور اب ظاہر ہے وہ 2-3 طریقے سے اپنی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. وہ اینٹی امریکن سینٹیمنٹس کو یوز کر رہے ہیں, وہ ریلیجس سینٹیمنٹس کو یوز کر رہے ہیں, ساتھ میں وہ اپنا 2014 کا ریوائول کرنا چاہ رہے ہیں. اور وہ بیسکلی اگلے الیکشن کی ان کی پوری موبلائزیشن کیمپین ہے یہ, کہ وہ جو لوگ ہیں ان کے سپورٹرز ہیں ان کو سڑکوں پہ رکھیں, وہ مختلف انداز میں سڑکوں پہ رکھیں. اور وہ یہ دباؤ ڈال رہے ہیں کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اگلے 2-3 مہینے میں الیکشن کروانے میں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کے بڑے زیادہ برائٹ چانسز ہیں کہ وہ کم سے کم سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پہ ابھر کر آ سکتے ہیں. اس لیے وہ زیادہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ جتنی جلدی الیکشن ہو, کیونکہ انہیں بھی پتہ ہے کہ یہ چیز سال بھر سسٹین کرنا بہت مشکل ہے.
اسی پریشر کو پورے 1 سال دباؤ میں رکھنا بہت مشکل ہے. تو وہ یہی بات کہہ رہے ہیں، اور اس میں وہ ان کے جو ساتھی ہیں جس طرح شیخ رشید صاحب ہیں، وہ خطرناک میسیجز دے رہے ہیں. یعنی وہ یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے، کسی بڑے کی جان جا سکتی ہے. اب آپ یہ ٹون دیکھیں جو شیخ رشید استعمال کر رہے ہیں، وہ اتنی خطرناک ٹون ہے. یعنی کل خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو کیا شیخ رشید کو گرفتار کر کے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ یہ بات کیوں کر رہے تھے، کس بنیاد پہ یہ باتیں کر رہے تھے؟ مطلب اتنے سیزنڈ پولیٹیشین جو زبان استعمال کر رہے ہیں، مجھے تو حیرت ہے. لیکن عمران خان اور وہ تو خانہ جنگی کی بھی بات کرتے ہیں نا، یہ خانہ جنگی کی وہ بات خانہ جنگی تک چلے جاتے ہیں سر. جس طرح کی وہ زبان استعمال کر رہے ہیں، ان کو یہ پتہ ہی نہیں کہ اس کے آپٹکس کیا ہوتے ہیں. دیکھیے اگر عمران خان کے ساتھ جو ہے فرض کرے 3, 4, 5 لاکھ لوگ ساتھ ہوئے، اس میں وہاں وہ شیخ رشید وہی تقریر یوز کریں جو انہوں نے، یاد ہے آپ کو، بہت پہلے یوز کی تھی، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جلا دو، گرا دو. یہ ٹرانسلیٹ ہو سکتی ہے کسی بھی طریقے سے. تو میرا خیال ہے وہ جو پوری اسٹریٹجی ہے عمران خان کی، لیکن اس میں فلا کیا ہے؟ اس میں بیسک فلا یہ ہے کہ وہ ہر انسٹیٹیوشن کو کسی نہ کسی طریقے سے ہٹ کر رہے ہیں. جب آپ اتنے محاذوں پہ جنگ کو کھول دیتے ہیں تو پھر بہت مشکل ہوتا ہے کہ ہر محاذ آپ کے ساتھ آ کے کھڑا ہو جائے. انہوں نے الیکشن کمیشن کو، اب وہ الیکشن کی بھی بات کر رہے ہیں، اور اس الیکشن کمیشن کے تحت وہ کسی بھی طریقے سے اگلے الیکشن میں نہیں جانا چاہتے. تو اگر الیکشن کا اعلان ہوتا ہے تو الیکشن کمیشن کون بنائے گا اور کیسے بنائے گا؟ آئین میں تو بڑی واضح طور پہ لکھا ہوا ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ بالکل اسی طریقے سے وہ عدالتوں کو ہٹ کر رہے ہیں. یہ جو آپ نے کہا، جی بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ایک طرف تو وہ اپوزیشن کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، پھر وہ میڈیا سے بھی خوش نہیں ہیں، پھر وہ اسٹیبلشمنٹ سے بھی خوش نہیں ہیں، پھر وہ جوڈیشری سے بھی خوش نہیں ہیں. تو جب وہ اتنے محاذ ایک ساتھ کھول رہے ہیں تو، اور الیکشنز نہیں ہو پاتے ہیں، اور یہ حکومت تو کہتی ہے کہ ہم الیکشنز اپنے آئینی جو مدت ہے اس کے مطابق ہی کرائیں گے آگے جا کر، تو پھر عمران خان صاحب کے لیے تو یہ بڑی مشکل سچویشن ہے. جی بہت ڈیفیکلٹ ہے. دیکھیے انہوں نے جو 2013-14 کی بات تھی، اس وقت ایٹماسفیئر بڑا مختلف تھا. اس وقت جو ہے وہ الیکشنز ہوئے تھے 2013 کے، پہلی مرتبہ عمران خان صاحب کو انٹیسٹڈ تھے، پہلی مرتبہ اتنی بڑی کامیابی ملی تھی، لوگ بڑی جو ہے ان سے امیدیں باندھے ہوئے تھے، اور اسی لیے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا 2013 میں، اور انہیں خیبر پختونخوا میں پہلی مرتبہ گورنمنٹ بنائی، اور وہ موومنٹ چلی. اس میں ڈاکٹر طاہر القادری بھی ان کے ساتھ تھے. پھر ماڈل ٹاؤن کی ٹریجڈی ہوئی. آج سچویشن بڑی مختلف ہے. آج عمران خان انٹیسٹڈ نہیں ٹیسٹڈ ہیں. ان کے 3.5 سال لوگوں نے دیکھا، جس طریقے سے ہٹایا اس میں ظاہر ہے لا محالہ ایک سیمپتھی ویو ان کے ساتھ گئی. اب اس سیمپتھی ویو کو برقرار رکھنا، اس طرح اب اسلام آباد جب وہ پہنچ جائیں گے، جتنے بھی لوگ لے کے پہنچے، اس کے بعد کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ کیونکہ اتنے وقت میں اتنے سارے لوگ ایک وقت میں کئی دنوں تک نہیں رک سکتے. وہ کیا عمران خان خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ختم کر دیں گے، اسمبلی توڑ دیں گے؟ کیا پنجاب اور سندھ اسمبلی سے ان کے لوگ استعفے دے دیں گے؟ تو پریشر کی ٹیکٹکس جو ہوتی ہیں وہ عمران خان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا. بالکل صحیح ہے. مظہر عباس صاحب، وقت بالکل ختم ہو گیا میرے پاس. آپ کا بہت شکریہ. آپ کا بہت شکریہ پروگرام دیکھنے کے لیے. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.